हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में पुलिस कांस्टेबल का पेपर डिस्कस करेंगे। कांस्टेबल बेसिक स्केल 5 की सीट है। पुलिस कांस्टेबल केपीके का ये पेपर केपीके की टेस्टिंग सर्विस ईटा ने 2019 में मुनक्किद किया था। इस वीडियो में पुलिस कांस्टेबल का कंप्लीट पेपर डिस्कस किया जाएगा। वीडियो हो सकता है कुछ लंबी हो जाए, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि पुलिस कांस्टेबल पेपर के क्वेश्चंस के बारे में आपको आइडिया ओवरव्यू हो सके। इसलिए चलते हैं ओरिजिनल पेपर्स की जानिब। व्यूअर्स, ये हमारे सामने पुलिस कांस्टेबल 2019 का पेपर मौजूद है। व्यूअर्स, ये पेपर जो है रीडेबल नहीं है कि आपके सामने इसी को सॉल्व किया जा सके, इसलिए हम इस पेपर को अलग वर्कशीट पे हल करने की कोशिश करते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की जानिब। जी व्यूअर्स, सवाल नंबर 1 है, गज़वा अहज़ाब के मौका पर किस सहाबी के कहने पर खंदक खोदी गई? सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो के मशवरे पर खंदक खोदी गई। गज़वा अहज़ाब को गज़वा खंदक भी कहा जाता है। गज़वा अहज़ाब शवाल 5 हिजरी में लड़ी गई। गज़वा अहज़ाब 27 दिन तक जारी रही। सवाल नंबर 2, हॉकी की टीम में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? हॉकी की टीम में टोटल प्लेयर्स की तादाद 11 होती है। व्यूअर्स, इसके अलावा बहुत से पेपर्स में पाकिस्तान का कौमी खेल पूछा गया है। याद रहे कि पाकिस्तान और इंडिया दोनों का कौमी खेल नेशनल गेम हॉकी है। सवाल नंबर 3, क्रिकेट की तारीख में सबसे ज्यादा सेंचुरी सचिन तेंदुलकर ने बनाई। सचिन तेंदुलकर ने 51 सेंचुरीज टेस्ट क्रिकेट मैच में बनाई, जबकि 49 सेंचुरीज वनडे क्रिकेट मैच में बनाई। सवाल नंबर 4, मुज़क्कर अल्फाज की निशानदही करें। व्यूअर्स, ये 4 ऑप्शंस दिए गए हैं। इनमें इनकार जो है वो मुज़क्कर अल्फाज है, मुज़क्कर लफ्ज है, जबकि सदा, हालत और मुलाकात ये तीनों मोनस अल्फाज हैं। सवाल नंबर 5, डैश की बीमारी वो बीमारी है जिसमें डायलिसिस किया जाता है। व्यूअर्स, गुर्दों की बीमारी ऐसी बीमारी है जिसमें डायलिसिस किया जाता है। गुर्दों की बीमारी संगीन होकर हेपेटाइटिस सी की शक्ल इख्तियार कर जाती है, जिस वजह से आखिरी स्टेज पर डायलिसिस की जरूरत पेश आती है। सवाल नंबर 6, शुएब अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब नाजिल होने की वजह क्या थी? शुएब अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब नाजिल होने की वजह कारोबार में बददियानती थी। सवाल नंबर 7, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजाई बहन का नाम शीमा था। सवाल नंबर 8, जोश मलिया आबादी का असल नाम बताएं। जोश मलिया आबादी का असल नाम शबीर हसन खान था। सवाल नंबर 9, तुम्हारे ले पालकों को अल्लाह ने तुम्हारा बेटा नहीं बनाया। व्यूअर्स, ले पालक उसे कहते हैं, किसी बच्चे को जब लेके पाला जाता है तो उसे ले पालक कहा जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि ये जो ले पालक हैं, जिन बच्चों को तुम लेके पालते हो, ये तुम्हारे बेटे नहीं हैं। तो ये कुरान की आयत है जो MCQs में डिस्कस की गई है। सवाल नंबर 10 की तरफ जाने से पहले अगर आपने अभी तक ई टेस्ट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर लेटेस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
ویورز ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل پر جابز کی تیاری کے لیے ڈیٹا پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 10، مومنوں کو کس غزوہ میں خوب آزمایا گیا؟ غزوہ بدر۔ سوال نمبر 11، لفظ زمانہ کی جمع کیا ہے؟ لفظ زمانہ کی جمع زمانے ہے۔ سوال نمبر 12، کویسچن نمبر 12، شی سیز ٹو می آئی وانٹ ٹو اسپیک عمر۔ شی سیز ٹو می دیٹ، ڈائریکٹ انڈائریکٹ کا کویسچن ہے۔ شی سیز ٹو می دیٹ شی وانٹ ٹو اسپیک ٹو عمر، آپشن بی جو ہے وہ کریکٹ آنسر ہے۔ کویسچن نمبر 13، مینی ٹریولرز گو ڈیش دی کاز وے۔ مینی ٹریولرز گو اکراس دی کاز وے۔ کویسچن نمبر 14، چوز دی کریکٹ اسپیلنگ۔ نمونیا کے کریکٹ اسپیلنگ جو ہے وہ آپ نے یہاں سے چوز کرنے ہیں۔ یہاں پہ بہت سے کینڈیڈیٹس ڈبل مائنڈڈ ہو جاتے ہیں۔ نمونیا کے جو کریکٹ اسپیلنگ ہے وہ PNEUMONIA ہے، نمونیا، اس میں پی سائلنٹ رہے گا۔ نمونیا بخار کی ایک قسم ہے۔ سوال نمبر 15، کون سا لفظ مونس ہے؟ ان 4 الفاظ میں بات جو ہے وہ مونس لفظ ہے، جبکہ باپ، خیمہ اور پانی یہ تینوں مذکر الفاظ ہیں۔ سوال نمبر 16، تقسیم ہند کے وقت کشمیر ایک شاہی ریاست تھی جس پر ایک سکھ حکمران حکومت کرتا تھا۔ یہ سکھ حکمران جو کشمیر پر مسلط تھا یا حکومت کرتا تھا اس کا نام راجہ ہری سنگھ تھا۔ سوال نمبر 17، بر صغیر میں آخری مغل حکمران کون تھا؟ بر صغیر میں آخری مغل حکمران کا نام بہادر شاہ ظفر تھا، جبکہ بر صغیر میں پہلا مغل بادشاہ جو تھا اس کا نام ظہیر الدین بابر تھا۔ سوال نمبر 18، پاکستان کے ڈیش میں ہمارا پڑوسی ملک انڈیا ہے۔ پاکستان کے مشرق میں ہمارا پڑوسی ملک انڈیا ہے، جبکہ پاکستان کے شمال میں چین، شمال مغرب میں افغانستان اور جنوب مغرب میں ایران واقع ہے۔ سوال نمبر 19، دنیا میں ڈیش مذہب کے سب سے زیادہ پیروکار ہیں؟ دنیا میں عیسائیت مذہب کے سب سے زیادہ پیروکار ہیں۔ پوری دنیا کی آبادی کا 29% حصہ جو ہے وہ عیسائیت مذہب کے پیروکاروں پر مشتمل ہے، جبکہ پوری دنیا کی آبادی کے 24% لوگ مسلمان ہیں اور 15.4% لوگ ہندو ہیں۔ سوال نمبر 20، رمالہ فلسطین کا دارالخلافہ ہے۔ سوال نمبر 21، قرآن مجید کی سب سے لمبی آیت کس سورہ میں ہے؟ قرآن مجید کی سب سے لمبی سورہ آیت جو ہے وہ سورہ البقرہ میں ہے۔ ویورز، سورہ بقرہ جو ہے یہ قرآن پاک کی سب سے لمبی سورہ ہے۔ اس کے علاوہ سب سے لمبی آیت جو ہے وہ بھی سورہ البقرہ میں موجود ہے، جو کہ 282 نمبر آیت ہے۔ اس کے علاوہ سورہ بقرہ میں ٹوٹل آیات کی تعداد 286 ہے۔ کویسچن نمبر 22، وی ڈیش ٹیک کیئر آف آور پیرنٹس وین دے آر اولڈ۔ ہمیں اپنے والدین کے بوڑھے ہونے پر ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ یہاں پہ شوڈ یوز ہوگا، وی شوڈ ٹیک کیئر آف آور پیرنٹس وین دے آر اولڈ۔ کویسچن نمبر 23، دیر آر مینی ڈیش آف جابز رائٹ ناؤ۔ اس وقت بہت ساری قسم کی ملازمتیں ہیں۔ دیر آر مینی کائنڈس، آپشن بی یہاں پہ یوز ہوگا، کائنڈس۔ دیر آر مینی کائنڈس آف جابز رائٹ ناؤ۔ کویسچن نمبر 24، چوز دی کریکٹ ورڈ نیئرسٹ میننگ ٹو الاؤ۔ 4 آپشنز ہیں، ان میں سے آپ نے وہ ورڈ تلاش کرنا ہے، ٹک کرنا ہے جو الاؤ کے قریب ترین ہو، ملتا جلتا ہو۔
अलाउ का मतलब है इजाजत देना, और परमिट जो है, परमिट भी इसी जुमर में यूज होता है। क्वेश्चन नंबर 25, ही वॉज मैरिड 20 years ago, उसकी शादी 20 साल कबल हुई थी। सवाल नंबर 26, अबद का मतलब है, अबद का मतलब है बंदा। यहां पे बहुत से कैंडिडेट्स इबादत करना को टिक कर देते हैं, लेकिन अबद का मतलब जो है लफ्जी मायनी बंदा के हैं। सवाल नंबर 27, ईरान की पार्लियामेंट का नाम बताएं। ईरान की पार्लियामेंट का नाम इन तीनों चारों ऑप्शंस में से कोई भी नहीं है, क्योंकि ईरान की पार्लियामेंट का नाम, शूरा का नाम मजलिस-ए शूरा इस्लामी है। ये नाम 1979 में रखा गया। सवाल नंबर 28, इटली से ताल्लुक रखने वाले सियाह डैश ने 1492 में अमेरिका दरियाफ्त किया। यहां पे कोलंबस आएगा। इटली से ताल्लुक रखने वाले सियाह कोलंबस ने 1492 में अमेरिका को दरियाफ्त किया। वीवर्स, बहुत से पेपर्स में अमेरिका की आज़ादी के बारे में पूछा गया है। अमेरिका ने 2 जुलाई 1776 को आज़ादी हासिल की। सवाल नंबर 29, नजरिया पाकिस्तान एक डैश नजरिया था। नजरिया पाकिस्तान एक सियासी, इक्तिसादी और मजहबी नजरिया था। ये तीनों ऑप्शंस जो हैं दुरुस्त हैं, मंदरजा बाला तमाम जो ऑप्शंस हैं वो ठीक है। सवाल नंबर 30, हिंदी उर्दू तनाज़ा के बाद डैश ने 2 कौमी नजरिया पेश किया। हिंदी उर्दू तनाज़ा के बाद सर सैयद अहमद खान ने 2 कौमी नजरिया पेश किया। वीवर्स, यहां पे नोट कर लें कि सर सैयद अहमद खान ने सबसे पहले 2 कौमी नजरिया, 2 नेशंस थ्योरी पेश की। सवाल नंबर 31, मिसरा मुकम्मल करें। चलन इनके जितने थे सब यगाना। सवाल नंबर 32, मैदान अरफात के मैदान में हज्जाज कराम जमा होते हैं 9 जिल हिज्जा को। सवाल नंबर 33, रू अल्लाह किसका लकब है? रू अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम का लकब है, जबकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का लकब खलीलुल्लाह है, इस्माइल अलैहिस्सलाम का लकब ज़बीउल्लाह है और मूसा अलैहिस्सलाम का लकब कलीमुल्लाह है। क्वेश्चन नंबर 34, आई एम प्राउड ऑफ बीइंग अ टीचर, मुझे उस्ताद होने पर फख्र है। ऑप्शन बी ऑफ यहां पे खाली जगह में आएगा। क्वेश्चन नंबर 35, ट्रांसलेट द सेंटेंस इनटू उर्दू। सेंटेंस दिए गए होंगे आपको, उन्हें उर्दू में ट्रांसलेट करना है। डू गुड एंड फॉरगेट इट, ये एक मुहावरा है। नेकी कर दरिया में डाल, इसका लफ्जी मायना कुछ और बनता है, लेकिन ये एक मुहावरा है। इसकी ट्रांसलेशन होगी नेकी कर दरिया में डाल। क्वेश्चन नंबर 36, आई शैल स्टैंड फॉर यू, मैं आपके साथ हूं। क्वेश्चन नंबर 37, वी शुड रिस्पेक्ट टीचर्स, हमें असातिज़ा की इज्जत करनी चाहिए। व्यूअर्स, 2 ऑप्शंस आए, 2 सेक्शंस होंगे पेपर में। एक में आपने इंग्लिश से उर्दू ट्रांसलेट करनी है और दूसरे में उर्दू से इंग्लिश। अब ये उर्दू से इंग्लिश ट्रांसलेट करना है, आपने उर्दू दी गई होगी, आपने उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। दाएं हाथ चलो, कीप टू द राइट। क्वेश्चन नंबर 39, मैं कल लाहौर जाऊंगा, इसका आपने इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट करना है, आई विल गो टू लाहौर टुमारो। क्वेश्चन नंबर 40, आदमी अपनी सोहबत से पहचाना जाता है, इसे आपने इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, अ मैन इज ओन्ड बाय द कंपनी ही कीप्स। सवाल नंबर 41,
نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی بیٹی کا نام ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا تھا، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی کا نام فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا تھا۔ سوال نمبر 42، مال غنیمت کا حکم کس سورہ میں نازل ہوا؟ مال غنیمت کا حکم سورہ انفال میں نازل ہوا۔ سوال نمبر 43، دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے لیے جو پالیسی بنائی جاتی ہے اسے خارجہ پالیسی کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ بہت سے کینڈیڈیٹ مسٹیک کرتے ہیں، وہ بین الاقوامی پالیسی کو ٹک کرتے ہیں۔ بین الاقوامی پالیسی نہیں ہے یہ۔ جو پالیسی دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے بنائی جاتی ہے، قائم کرنے کے لیے بنائی جاتی ہے، اسے خارجہ پالیسی، فارن پالیسی کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 44، انگریزوں کے خلاف جنگ آزادی 1857 میں لڑی گئی۔ سوال نمبر 45، فرسٹ ایڈ کسے کہتے ہیں؟ فرسٹ ایڈ ابتدائی طبی امداد کو کہتے ہیں۔ کسی ایمرجنسی کی صورت میں، فار ایگزامپل کسی کو چوٹ لگتی ہے اور خون بہہ رہا ہے، تو فوری طور پہ آپ خون کو روکنے کے لیے جو فرسٹ ایڈ دیں گے، اسے ابتدائی طبی امداد دیں گے، خون روکنے کے لیے کوئی کپڑا رکھیں گے، کاٹن اس کے اوپر رکھیں گے، اس کو فرسٹ ایڈ کہا جاتا ہے، ابتدائی طبی امداد۔ سوال نمبر 46، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہے کہ ایک مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ 3 دن سے زیادہ اپنے مسلمان بھائی سے قطع تعلق رکھے۔ سوال نمبر 47، کس سورہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں ہے؟ سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں ہے، جبکہ سورہ نمل میں 2 بار بسم اللہ ہے، ایک بار شروع میں اور دوسری بار درمیان میں بسم اللہ آتی ہے۔ سوال نمبر 48، پاکستان کی آب و ہوا گرم اور خشک ہے۔ سوال نمبر 49، شوالک کا پہاڑی سلسلہ ڈیش کے پہاڑی سلسلہ کا حصہ ہے۔ شوالک کا پہاڑی سلسلہ کو ہمالیہ کے پہاڑی سلسلہ کا حصہ ہے۔ سوال نمبر 50، WHO کا ہیڈ کوارٹر جنیوا میں واقع ہے۔ WHO stands for World Health Organization۔ سوال نمبر 51، پاکستان کی آزادی کے بعد بھارت نے بغیر اطلاع دیے پاکستان کا پانی 1948 کو بند کر دیا۔ ویورز، یہ مسئلہ 1948 کے بعد 1959 1960 تک چلتا رہا اور 1960 میں سندھ طاس معاہدہ کے نام پہ یہ مسئلہ کاغذی کارروائی تک حل ہوا۔ اس کے بعد ابھی تک یہ معاملہ تقریباً ویسے کا ویسا ہے۔ سوال نمبر 52، پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے جولائی 22 کو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کی۔ ویورز، پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے 22 جولائی 2019 کو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کی۔ سوال نمبر 53، 5 اگست 2019 کو بھارت نے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر کے اس کو بھارت میں ضم کر دیا۔ سوال نمبر 54، 2019 کے عالمی کرکٹ ٹورنامنٹ میں نیوزی لینڈ نے انگلینڈ کو شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا۔ سوال نمبر 55، پاکستانی معیشت بنیادی طور پر ایک زرعی معیشت ہے۔ سوال نمبر 56، 1945 اور 1946 کے جو الیکشنز تھے ان میں آل انڈیا مسلم لیگ نے کتنے فیصد نشستوں پر کامیابی حاصل کی؟
1945 اور 46 کے الیکشن میں 26.81% نشستوں پر آل انڈیا مسلم لیگ نے کامیابی حاصل کی۔ آل انڈیا مسلم لیگ نے اس الیکشن میں ٹوٹل 425 نشستوں پر کامیابی حاصل کی۔ سوال نمبر 57، محاصرہ بنی قریظہ میں محصور یہودیوں نے کس صحابی کو اپنا حاکم بنا کر بھیجا؟ ویورز، یہ کویسچن آپ کے لیے ہے کیونکہ میں نے یہ کافی سرچ کیا ہے، مجھے اس کا آنسر نہیں ملا۔ اگر آپ کو اس کویسچن کا آنسر پتا ہو تو کائنڈلی کمنٹ سیکشن میں میری معلومات کے لیے ضرور مینشن کیجیے گا، ضرور جواب دیجیے گا۔ سوال نمبر 58، پردہ کا حکم دیا گیا۔ پردہ کا حکم سورہ احزاب میں دیا گیا ہے۔ سوال نمبر 59، CNG مخفف ہے۔ CNG stands for compressed natural gas۔ سوال نمبر 60، لفظ تنگ کا متضاد ہے کشادہ۔ سوال نمبر 61، طویل کا مترادف ہے لمبا۔ سوال نمبر 62، مسجد نبوی میں ایک نماز پڑھنے کا ثواب 1000 نمازوں کے برابر ہے۔ سوال نمبر 63، He has not written to me dash many months۔ یہاں پہ فار آئے گا، آپشن بی اس کا آنسر ہے۔ He has not written to me for many months۔ اس نے کئی مہینوں سے مجھے خط نہیں لکھا۔ کویسچن نمبر 64، He ensured، آپشن بی اس کا آنسر آئے گا۔ He ensured her that he would pass the exam۔ اس نے اسے یقین دلایا کہ وہ امتحان میں کامیاب ہو جائے گا۔ کویسچن نمبر 65، What is similar to perilous؟ پیریلس سے ملتا جلتا لفظ ان تینوں چاروں آپشنز میں کون سا ہے؟ پیریلس کا مطلب ہوتا ہے خطرناک، اس لیے ان آپشنز میں ڈینجرس ایسا ورڈ ہے جس کا مطلب ہے خطرناک، اور یہ پیریلس سے ملتا جلتا لفظ ہے، اس لیے آپشن بی اس کا آنسر ہے۔ جی ویورز، یہ 65 کویسچنز تھے جو پیپر میں ریڈیبل تھے اور آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ ان کویسچنز کے آنسرز میں کسی قسم کی مسٹیک ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور مینشن کیجیے گا۔ کائنڈلی ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ اللہ حافظ۔